ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ ملک بھر کے ریٹرننگ افسران نے کاغذات نامزدگی کا اجرا شروع کر دیا۔ کاغذات نامزدگی 8 جون تک حاصل اور جمع کرائے جائیں گے، جو صبح 8 بجے سے دن 4 بجے تک حاصل کیے جا سکیں گے۔ کاغذات نامزدگی اردو اور انگریزی دونوں زبانوں میں دستیاب ہیں، جس کی فیس 100 روپے ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق قومی اسمبلی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی سیکورٹی فیس 30,000 روپے رکھی گئی ہے، جبکہ صوبائی اسمبلی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی سیکورٹی فیس 20,000 روپے رکھی گئی۔ ایک تہائی سے کم ووٹ حاصل کرنے کی صورت میں فیس ضبط کر لی جائے گی۔